الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. حضرات، ماہ رمضان کی عبادت و ریاضتوں سے فارغ ہو کر آج ہم سب اللہ کے اس گھر میں عید الفطر کی خوشیاں منانے کے لیے جمع ہوئے ہیں. دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم میں سے ہر فرد کو اور ہر گھر کو اللہ تعالیٰ عید کی حقیقی معنوں میں مسرتوں سے مالا مال فرمائے. اللہم آمین. خطبہ عید الفطر کے لیے میں نے سورۃ البقرہ کی ایک آیت ابھی آپ کے سامنے پڑھی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے روزوں کے احکام اور مسائل کا تذکرہ کرنے کے بعد ہم سب کو تین باتوں کا حکم دیا. اللہ نے کہا وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. اللہ چاہتا ہے کہ تم گنتی مکمل کرو اور اللہ کی بخشی ہوئی ہدایت پر اس کی بڑائی اور کبریائی بیان کرو اور تم اس کے شکر گزار بنو. تین باتوں کا حکم ہے. پہلی بات، گنتی مکمل کرنا. اس سے مراد ماہ رمضان کے 29 دن یا 30 دن کا عدد مکمل کرنا. دوسری بات، وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ، اور گنتی مکمل کرنے کے بعد اللہ کی بخشی ہوئی ہدایت پر تم اللہ کی بڑائی اور کبریائی بیان کرو. اس سے مراد وہ تکبیرات ہیں جو عید سے پہلے کہی جاتی ہیں، اور جب ہم گھر سے نکلتے ہیں عیدگاہ کی طرف، مسجد کی طرف، تو ہم پڑھتے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. اس کے بعد تیسری بات کہی گئی، ولعلکم تشکرون، اور تاکہ تم شکر گزار بنو. یہ تیسری جو بات ہے، اس کا تعلق صرف عیدگاہ سے نہیں، عیدگاہ کی محفل اور مجلس سے نہیں، باقی ساری زندگی سے ہے کہ رب العالمین کی شکر گزاری کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اپنی زندگی کو اس کی بندگی کے لیے وقف کریں، اور ہماری زندگی کی ایک ایک سانس ہمارا نعرہ ہو ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین، کہ میری نماز، میری قربانیاں، میرا جینا، میرا مرنا، سب کچھ اس اللہ کے لیے ہے جو کہ رب العالمین ہے.
رب العالمین کی شکر گزاری کا تقاضا یہ ہے کہ اسلام جو اس کا اپنے بندوں کے لیے سب سے پسندیدہ مذہب ہے اور آدم علیہ السلام سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک آئے ہوئے پیغمبروں کا لایا ہوا دین ہے، اس اسلام کو ہم اپنی عملی زندگی میں نافذ کریں، یہ شکر گزاری کا بہت بڑا تقاضا ہے۔ محترم بھائیوں، محترم بہنوں، سچی بات اگر کہیں، اس زمین پر ہمیں اللہ کی بہت ساری نعمتیں ملی ہوئی ہیں، لیکن سچی بات یہ ہے اسلام سے بڑی کوئی دولت نہیں، اسلام سے بڑی کوئی نعمت نہیں، اسلام سے بڑا کوئی سرمایہ نہیں۔ ہماری ترقی ہو کے تنزلی، ہمارا عروج ہو کے زوال، ہماری عزت ہو کے ذلت، سب کا دار و مدار اسلام سے وابستگی یا عدم وابستگی پر ہے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا مشہور جملہ ہے، وہ کہا کرتے تھے، کن اذل امة فاعزنا الله بالاسلام ومهما ابتغينا العزة بدونه اذلنا الله۔ وہ عربوں کی صورتحال کو سامنے رکھ کے کہا کرتے تھے کہ کن اذل امہ، ہم اس زمین کی سب سے حقیر امت تھے، ہم اس زمین کی سب سے حقیر قوم تھے، اللہ نے ہمیں عزت عطا کی تو اسلام کے ذریعے عطا کی۔ ومہما ابتغینا العزۃ بدونہ اذلنا اللہ، اور جب بھی ہم اسلام کو چھوڑ کر کسی دوسرے راستے سے عزت تلاش کریں گے اللہ ہمیں ذلیل کر کے رکھ دے گا، رسوا کر کے رکھ دے گا۔ حضرات، ہمارے جو اسلاف تھے ان کی زندگیاں اس بات کا ثبوت ہیں کہ جو لوگ پریکٹیکل مسلم ہوتے ہیں، اسلامی تعلیمات کو اپنی عملی زندگیوں میں نافذ کرتے ہیں، اللہ انہیں اسی زمین پر کیسی ترقی اور کیسی عزت عطا کرتا ہے۔ ہمارے اسلاف کی زندگیاں اس کا منہ بولتا ثبوت ہیں، اور آج ہماری زندگیاں اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہیں کہ جو نام کے مسلمان ہوتے ہیں، جو پریکٹیکل مسلم نہیں ہوتے ہیں، جو اسلامی تعلیمات کو اپنی زندگی میں فالو نہیں کرتے ہیں، اللہ انہیں اس زمین پہ کیسے ذلیل کرتا ہے، رسوا کرتا ہے، اور ان کا وزر، ان کی حیثیت کیسی ختم ہوتی ہے۔ آج ہماری زندگیاں اس کا منہ بولتا ثبوت ہیں۔ اور رہا مستقبل، مستقبل کے سلسلے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کے مستقبل کو لے کر دو طرح کی پیشن گوئیاں کی ہیں، اور دونوں کے نمونے آج ہم اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں اسلام کے روشن مستقبل کی پیشن گوئی کی، اور وہیں اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری حدیث میں چیلنج بھرا مستقبل، چیلنجز سے بھرا ہوا مستقبل، اس کی بھی پیشن گوئی فرمائی۔ رہا روشن مستقبل، روشن مستقبل کی پیشن گوئی کرتے ہوئے آپ نے مقداد بن اسود رضی اللہ عنہ کی حدیث میں فرمایا، لا يبقى على ظهر الارض بيت مدر ولا وبر، لا يبقى على ظهر الارض بيت مدر ولا وبر الا ادخله الله كلمه الاسلام۔ آپ نے فرمایا اسلام کے روشن مستقبل کی پیشن گوئی، روئے زمین کا کوئی کچا مکان، کوئی پکا مکان ایسا باقی نہیں رہے گا جس میں اسلام کا کلمہ داخل نہ ہو جائے، روئے زمین کا کوئی شہر، کوئی دیہات ایسا باقی نہیں رہے گا جس میں اسلام کا کلمہ نہ پہنچ جائے۔ آج ہم اپنی آنکھوں سے یہ نظارہ دیکھ رہے ہیں، ہماری غفلت کے باوجود، ہماری سستی کے باوجود، اسلام سے ہماری دوری کے باوجود، دنیا بھر میں عالمی پیمانے پر پوری رفتار سے پھیلنے والا مذہب اسلام ہے، وہ اپنی ذاتی خوبیوں کی بنیاد پر پھیلتا جا رہا ہے۔ جو کل اس کے دشمنوں کی صفوں میں تھے، آج انہیں دیکھو تو وہ اس کے علمبردار ہیں، اس کے ماننے والے بن جاتے ہیں۔ یہ اسلام کا معجزہ ہے کہ اتنا ہی یہ ابھرے گا جتنا کے دباؤ گے۔ یہ پیشن گوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کے روشن مستقبل کے حوالے سے فرمائی، اور وہیں بھائیو اس کے بعد جو مستقبل آنے والا ہے،
وہ خطرات سے بھرا ہوا مستقبل ہے، وہ چیلنجز سے بھرا ہوا مستقبل ہے۔ جب اسلام پر بڑے آزمائشیں آئیں گی، بڑے امتحانات آئیں گے، اور قیامت چونکہ قریب رہے گی، اسلامی تعلیمات زمین سے مٹ جائیں گی۔ ابن ماجہ کی حدیث ہے، حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ راوی ہیں، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا، یدرس الاسلام کما یدرس وشی الثوب، کہ جس طرح کپڑے کے نقش و نگار مٹتے ہیں، کپڑے کے نقش و نگار جیسے مٹتے ہیں، ایک زمانہ آئے گا اسلامی تعلیمات بھی اس طرح زمین سے مٹ جائیں گی۔ حتی لا یدرا حتی لا یدرا ما صیام ولا صلاة ولا نسک ولا صدقہ، روئے زمین پہ کوئی جاننے والا نہیں رہے گا، نماز کسے کہتے ہیں، روزہ کسے کہتے ہیں، قربانی کسے کہتے ہیں، حج کسے کہتے ہیں، صدقہ کسے کہتے ہیں، یہ جاننے والا روئے زمین پہ نہیں رہے گا۔ کچھ بوڑھے ہوں گے، کچھ بوڑھیاں ہوں گی، جو کہہ رہے ہوں گے، ادرکنا آباءنا علی کلمۃ لا الہ الا اللہ، ہم نے اپنے باپ داداؤں کو یہ کلمہ پڑھتے ہوئے سنا ہے، لا الہ الا اللہ، ہمارے باپ دادا پڑھا کرتے تھے، بس ہم وہ کلمہ پڑھتے رہیں گے۔ بس حضرت حذیفہ بن یمان سے، جو اس حدیث کے راوی ہیں، انہوں نے حضرت حذیفہ بن یمان سے سوال کیا کہ حذیفہ، نماز، روزہ، صدقہ، قربانی، کوئی چیز نہ رہے گی باقی، صرف وہ لا الہ الا اللہ پڑھتے رہیں گے، تو کیا وہ لا الہ الا اللہ انہیں فائدہ دے گا؟ حضرت حذیفہ بن یمان نے کہا کہ ہاں، تنجیہم لا الہ الا اللہ من النار، کہاں کہ چونکہ وہ فتنوں بھرا زمانہ ہوگا، اسلامی تعلیمات مٹ چکی ہوں گی، تو اس دور میں کم از کم لا الہ الا اللہ کہنے والا، پڑھنے والا، اس کو کلمہ طیبہ نارے جہنم سے ضرور بچا لے گا۔ حضرات، یہ اسلام کا وہ مستقبل، اس کی پیشنگوئی جو چیلنجز اور خطرات سے بھرا ہوا مستقبل ہے، اور اس کے بھی نمونے سمجھئے کہ شروع ہو چکے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا تھا، بادروا بالاعمال فتنا كقطع الليل المظلم يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، لوگو عمل کر لو، عمل کر لو، جلدی کرو عمل کرنے میں، قبل اس کے کہ وہ فتنے آئیں جو کالی رات کی سیاہ ٹکڑیوں کی مانند پے در پے آتے جائیں گے، کہ آدمی صبح مومن ہوگا، شام ہوتے ہوتے کافر ہو جائے گا، شام مومن ہوگا، صبح ہوتے ہوتے کافر ہو جائے گا۔ آج اس کے کتنے نمونے آپ کو دیکھنے کو ملیں گے، ہمارے نوجوان انٹرنیٹ پہ بیٹھتے ہیں، غلط افکار و نظریات پڑھ لیتے ہیں، جو ایمان و یقین کو لے کے نیٹ پہ بیٹھا تھا رات، صبح ہوتے ہوتے شکوک و شبہات کا انبار یوں بھر لیا کہ صبح ہوتے ہوتے اس کے دل سے اس کا ایمان و یقین جاتا رہا۔ حضرات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں مستقبل کی پیشنگوئی فرمائی ہے، ہم سب کو یہ جستجو کرنی چاہیے، کوشش کرنی چاہیے، ہماری زندگیاں، ہماری آنے والی نسلوں کی زندگیاں، جہاں تک ہمارا بس چلے، اسلام پر قائم رہتے ہوئے زندگی کی ایک ایک سانس گزرے، اور اسی اسلام پر ہماری آخری سانس بھی نکلے۔ ماہ رمضان اسی کا سبق دینے کے لیے آیا تھا کہ اسلام پر استقامت کیسے ہوتی ہے، عبادت اور بندگی پر استقامت کیسے ہوتی ہے، رب کو کیسے منایا جاتا ہے، توبہ و استغفار کی ادا کیسے ہوتی ہے، اللہ کی جناب میں کیسے گڑ گڑایا جاتا ہے، اپنے گناہوں پہ ندامت کے آنسو کیسے بہائے جاتے ہیں، یہی سب سکھانے کے لیے ماہ رمضان آیا تھا۔ حضرات، عید و عید کے حوالے سے جب گفتگو ہو رہی ہے، تو عید کا ایک پیغام، عید الفطر کا ایک پیغام، حقوق اللہ کے ساتھ ساتھ حقوق العباد کا بھی ہے۔ تو آج ہم عید الفطر جب منا رہے ہیں، تو حقوق اللہ کے ساتھ ساتھ
حقوق العباد کے پیغام کو فراموش نہ کرے. ہمارے اوپر ہمارے ساتھ بسنے والے جو انسان ہیں, ہمارے ساتھ رہنے والے جو انسان ہیں, وہ رشتہ دار ہوں, وہ اڑوس پڑوس ہوں, وہ دوسرے مذاہب والے ہوں, ان سب کے ہم پر بہت سارے حقوق بنتے ہیں. عید الفطر حقوق العباد کا پیغام بھی رکھتی ہے. یہی وجہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا, آپ عیدگاہ میں جب آپ تقریر کرتے, خطاب کرتے, تو مردوں سے خطاب کرنے کے بعد الگ سے آپ خواتین میں تشریف لے جاتے اور جا کے آپ صدقے پہ ابھارتے. یا معاشر النساء تصدقنا, صدقے پہ ابھارنے کا مطلب کیا ہے کہ عید کا دن ہے, معاشرے کے بھوکے لوگ, پیاسے لوگ, برہنہ لوگ, غریب, مسکین, مجبور, بیوہ, یتیم, انہیں فراموش نہ کرو. صدقے کی تعلیم دینے کا مطلب یہ ہے. آپ نے کہا یا معاشر النساء تصدقنا, اے گروہ خواتین صدقہ کرو. ولو من حلیکن, بھلے سے صدقے میں اپنے زیورات کیوں نہ صحیح ڈال دو. بلال حبشی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں نے دیکھا آپ کی اس خطاب کے بعد عورتیں اپنی بالیاں نکال نکال کر جھولی میں ڈال رہی تھی. یہ عید الفطر کا پیغام ہے, اس کو فراموش نہ کرو کہ معاشرے کے غریب, معاشرے کے کمزور, معاشرے کے ضعیف, یہ ہماری ہمدردیوں کے مستحق ہیں. عید کی خوشیوں میں جب تک یتیموں کو شریک نہ کریں, عید کی خوشیوں میں جب تک بیواؤں کو شریک نہ کریں, عید کی خوشیوں میں مجبوروں اور معذوروں کو جب تک شریک نہ کریں, ہماری خوشی مکمل نہیں ہو سکتی. اس معاشرے پہ اللہ کی رحمت برستی ہے جس معاشرے کے امیر غریبوں کا خیال رکھتے ہوں, اور اس معاشرے پہ اللہ کی لعنت برستی ہے جس معاشرے کے امیر غریبوں کو بھول جاتے ہوں اور غریبوں کو فراموش کر جاتے ہوں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انما تنصرون وترزقون بضعفائکم, لوگو سنو, اللہ کی مدد جو آتی ہے, اللہ کی مدد جو آتی ہے تمہارے کمزوروں کے سبب آتی ہے. اللہ جو تمہیں رزق دیتا ہے, آسمان سے بارش برساتا ہے, تم میں کچھ مجبور ہیں, بیوائیں ہیں, یتیم ہیں, اللہ ان کی حالت پر رحم کر کے وہ آسمان سے بارش برساتا ہے, رزق دیتا ہے, ان کے طفیل میں تمہیں بھی رزق مل جاتا ہے. ایسے میں معاشرے کے کسی بھی مجبور کو حقارت کی نظر سے نہ دیکھو, معاشرے کے کسی بھی غریب مجبور کو دیکھو اس نظر سے دیکھو یہ وہ شخص ہے کہ جس کی وجہ سے آسمان سے اللہ کی مدد کا نزول ہوتا ہے. اس طرح سے حضرات عید الفطر کا ایک پیغام حقوق العباد کا بھی ہے, بندوں کے حقوق کا خیال رکھیں. اور اس موقع سے میں اپنے نوجوانوں سے مخاطب ہو کر بھی ایک دو باتیں کہنا چاہتا ہوں. نوجوان جو کبھی قوم کا, ملت کا سرمایہ ہوا کرتے تھے, آج قوم اور ملت کا یہی سرمایہ ملت کے لیے, قوم کے لیے مصیبت, آفت اور درد سر بنا ہوا ہے. میرے نوجوان ساتھیوں, دو تین باتیں چند لفظوں میں میں آپ سے کہنا چاہوں گا. سب سے پہلی بات یہ ہے, آج آپ کا سب سے پہلا مسئلہ یہ ہے آپ اپنے ماں باپ کے نافرمان ہو. نوجوان نسل آج ماں باپ کی نافرمان ہے, ماں باپ کو دکھ دیتی ہے, ماں باپ کو رنج دیتی ہے, ماں باپ کو غم زدہ کرتی ہے, ماں باپ کی صبح شام نافرمانی کرتی ہے, ماں باپ سے بغاوت کرتی ہے, ماں باپ کی شان میں صبح شام گستاخیاں کرتے ہیں. نوجوان ساتھیوں یاد رکھو, ماں باپ کو ناراض کر کے تم زندگی میں کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے, ماں باپ کی خوشیاں چھین کر تم کبھی زندگی میں خوشی نہیں دیکھ سکتے. تم چاہتے ہو کہ تمہاری دنیا کامیاب ہو, تم چاہتے ہو کہ تم ترقی کرو, تم چاہتے ہو کہ عزت ملے, تم چاہتے ہو کہ نیک نامی کے ساتھ اس زمین پر جیو. اپنے ماں باپ کو خوش رکھو, خوش رکھو, خوش رکھو. رضا الرب فی رضا الوالدین وسخط الرب فی سخط الوالدین, ماں باپ کی رضا مندی میں اللہ کی رضا مندی اور ماں باپ کی ناراضگی میں اللہ کی ناراضگی. اور میرے نوجوان ساتھیو, نوجوان نسل کا اس دور کا سب سے بڑا مسئلہ ڈرگز کی لعنت کا بھی ہے, نشے کی لت کا بھی ہے. اللہ اللہ, کتنی جوانیاں اس کی نظر ہوئی, کتنے گھر
گھرانے اس کے سبب ویران ہوئے کتنی زندگیاں اس کے سبب برباد ہوئے نوجوان کیا ہے یہ کھوکھلے جسم ہیں کھوکھلے جسم ہیں بیمار بدن ہیں نہ چین ہے نہ سکون ہے نہ راحت ہے بے چینی بے اطمینانی اللہ اللہ نوجوان نسل اپنے ہاتھوں آپ خودکشی کر رہی ہے ڈرگز اور نشے کی لانت کے سبب اس لیے ایسی ویسی صحبتوں سے خود کو بچاؤ ایسی ویسی صحبتوں سے خود کو بچاؤ یہ سب لانتیں ڈرگز کی عادتیں غلط دوستیوں کا نتیجہ ہے غلط صحبتوں کا نتیجہ ہے اس محلے کو ہی چھوڑ دو اس محلے سے ہجرت کر جاؤ جس محلے میں تمہیں اچھے دوست نہ ملے اچھا ماحول نہ ملے اور جس محلے میں آج تم کو صرف یہ ڈرگز کے لینے دینے والے ملتے ہیں اس لانت سے خود کو بچاؤ یہ چیز تمہاری دنیا کو بھی فنا کر دے گی تمہاری آخرت کو بھی فنا کر دے گی اور تیسری اور آخری بات جو نوجوانوں سے مخاطب ہو کے مجھے کہنی ہے انٹرنیٹ کا زمانہ ہے ہر نوجوان کے ہاتھ میں موبائل ہے اور اس کی وجہ سے نیٹ سے جڑ کر کئی فتنے ایسے ہیں جن جو فتنے نوجوانوں کی زندگیوں میں نیٹ کے راستے سے آ رہے ہیں اور اس میں سے ایک بہت بڑا فتنہ یہ بھی انٹرنیٹ پہ بیٹھتے ہیں اور پتہ نہیں ہر کس و ناکس کو سن لیتے ہیں ہر کس و ناکس کی تحریریں پڑھ لیتے ہیں غلط ویب سائٹس پہ چلے جاتے ہیں نتیجے میں شدت پسندی کا شکار ہو جاتے ہیں شدت پسندی کے رجحانات آ جاتے ہیں شدت پسندی کے خیالات آ جاتے ہیں اور شدت پسند تنظیموں سے متاثر ہو کر ہمارا نوجوان ان کا آلہ کار بن جاتا ہے میرے نوجوان ساتھیوں ان فتنوں سے خود کو بچاؤ آج ہمارے سماج کو آپ کے مثبت کردار کی ضرورت ہے آج ہمارے سماج کو آپ کی صلاحیتوں کی ضرورت ہے آج ہمارے سماج کو ہمارے ملک کو تمہاری قابلیتوں کی ضرورت ہے تعلیمی میدان میں آگے بڑھو تعلیمی میدان میں آگے بڑھو اور اپنی قابلیت کے جوہر دکھاؤ معاشرے کی سماج کی ملک کی ایسی خدمت کرو کہ ملک کا ذرہ ذرہ تمہارا احسان مند ہو جائے انٹرنیٹ پہ بیٹھ کے جیسے ہم نے کہا ایسے ویسے مفتیوں کے فتوے سن کر غلط سلط لوگوں کے مضامین پڑھ کر نعوذ باللہ اپنے ذہن کو شدت پسندانہ ذہن بنا دیتے ہیں جو یقیناً نہ صرف ملک کے لیے امت مسلمہ کے لیے بھی ایک بہت بڑا خطرہ ہے حضرات خطبے کے اختتام پر یہ عید کا دن ہے عید کا دن یہ محبت کا دن ہے یہ محبت بانٹنے کا دن ہے یہ نفرتوں کو ختم کرنے کا دن ہے آج محبت بانٹیے محبت تقسیم کیجئے نفرتوں کو ختم کیجئے نفرتوں کے چراغ بجھائیے محبتوں کے چراغ جلائیے محبتوں کے چراغ جلائیے رشتہ داری میں نفرت ہے ختم کرو دوست و احباب میں نفرت ہے ختم کرو اڑوس پڑوس میں نفرت ہے ختم کرو محبت کو بانٹو میرے محترم بھائیو اور عید کی مناسبت سے یہ بھی نہ بھولو یہ بھی نہ بھولو کہ غیر مسلم برادران وطن جو جن کے درمیان ہم رہتے ہیں عید کی خوشیوں میں انہیں بھی شریک کرنے کی کوشش کرو انہیں بتاؤ کہ اسلام کیا ہے اسلام کے سلسلے میں بہت سارے لوگ غلط فہمیاں پالے ہوئے ہیں عید ایک بہترین مناسبت ہے ایک بہترین موقع ہے کہ جب ہم برادران وطن کو ایک میسج دے سکتے ہیں اور ان کی غلط فہمیوں کو اسلام کے سلسلے میں ہم دور کر سکتے ہیں اپنی گفتگو کو زیادہ طول نہ دیتے ہوئے رب العزت سے میں دعا کرتا ہوں کہ پروردگار عالم ہم سب کو آپ سب کو حقیقی معنوں میں عید کی خوشیوں سے مالا مال فرمائے عید کی مسرتوں سے مالا مال فرمائے اللہ ماہ رمضان کی جو بھی ٹوٹی پوٹی عبادتیں ہوئی ہیں انہیں شرف قبولیت سے نوازے جو بھی کوتاہیاں غفلتیں راہ رمضان میں ہم سے ہوئی ہیں اللہ محض اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو معاف فرمائے ہماری انفرادی زندگی ہو یا ہماری قومی زندگی ہو اس سے جڑے ہوئے ہمارے جتنے مسائل ہیں اللہ اپنے فضل و کرم سے ان مسائل کو حل فرمائے اللہم آمین ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرة حسنہ وقنا عذاب النار وصل اللہ وسلم على خیر خلقه محمد وآلہ وصحبہ اجمعین